أخرج المرعى. الحمد لله الذي خلق فسوى، والذي قدر فهدى، وأخرج المرعى فجعله غثاء أهوى. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان واكتفى الأثر إلى يوم الدين وسلم تسليما مزيدا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. وقال في موضع آخر: ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى. سحر بن سعد رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أتاني جبريل عليه السلام فقال لي: يا محمد، عش ما شئت فإنك ميت، واعمل ما شئت فإنك مجزي به، وأحبب من شئت فإنك مفارقه، واعلم أن شرف المؤمن قيام الليل، وعزه استغناؤه عن الناس. رواه الطبراني في المعجم الأوسط، والحديث صحيح. محترم بزرگان دين ملة، عزيز ساتيو ما وبهنو، انسان اپنی زندگی کے اندر مختلف قسم کے اتار چڑھاؤ دیکھتا ہے، اس اتار چڑھاؤ کے مطابق اس کے ذہن کے اثرات اور سوچنے کی صلاحیت میں تبدیلیاں پیدا ہوتی رہتی ہیں. بسا اوقات بہت چھوٹے سے معاملے سے اس کے اندر غیر معمولی تغیر و تبدل رونما ہو جاتا ہے. یہ اس لیے نہیں کہ وہ انسان کمزور ہے، یہ اس لیے نہیں کہ اس کے اندر سوچنے اور سمجھنے کی صلاحیت نہیں، بلکہ اس کی وجہ ہوتی ہے انسانی ذہن پر اس کا اثر. بظاہر انسان کو دیکھنے میں یہ آتا ہے کہ یہ بات بہت چھوٹی سی ہے، یہ معاملہ بہت چھوٹا سا ہے، لیکن اس کا اثر اتنا گہرا ہوتا ہے کہ انسان اس تغیر و تبدل کو، اس کے اثر کو برداشت نہیں کر پاتا، جس کے نتیجے میں غیر معمولی تغیر اور تبدل انسان کی زندگی میں رونما ہو جاتا ہے. انسانی زندگی اول دن سے لے کر آخر دن تک اسی تغیر و تبدل پر چلتی رہتی ہے، یہاں تک کہ انسانی زندگی کا خاتمہ ہو جاتا ہے. انسان اللہ رب العالمین بناتا ہے، اور اللہ رب العالمین نے بنانے کے ساتھ انسانوں کو ہدایت کی ہے کہ انسان اپنے اعمال کو، اپنے کاموں کو انجام دینے کے اندر کسی بھی بات پر ریئیکشن کرنے کے وقت میں، یعنی اس اخذ و رد کے وقت، یعنی کسی چیز کے اثر کو قبول کر کے اس کا جواب دینے کے وقت، صبر و تحمل سے کام لے، کیونکہ یہ اخذ و رد بسا اوقات دیکھنے میں بڑا معمولی سا نظر آتا ہے، لیکن
اخذ و رد کے نتیجے میں جو طاقت اور جو قوت انسان کے اندر پیدا ہوتی ہے اس کا اثر کبھی بھی یعنی اچھا نہیں ہوتا ہے، کیونکہ رد فعل یعنی انسان کے اوپر ہماری طرف سے ہمارے سامنے والے کے اوپر جو چوٹ کی جاتی ہے بظاہر وہ چوٹ نہیں ہوتی ہے، لیکن سامنے والا اسے جو اثر لیتا ہے وہ ایک چوٹ سے بھی کہیں بڑھ کر، اور اس کے نتیجے میں جو رد فعل ہوتا ہے جو رد آتا ہے اس کی طرف سے بہت ہی زیادہ خطرناک اور کبھی کبھی مہلک بن جاتا ہے، کبھی کبھی انسان خود اپنے شعور کو گنوا بیٹھتا ہے، کبھی انسان خود اپنے احساسات سے ہاتھ دھو بیٹھتا ہے، کبھی انسان خود اپنے تغیرات کو برداشت نہ کرنے کے بعد کی وجہ سے برین ہیمریج کا، ہارٹ اٹیک کا، بلڈ شوگر، بلڈ پریشر کا، شوگر اٹیک کا شکار ہو جاتا ہے۔ اس کی وجہ یہ نہیں ہوتی ہے کہ ہم نے کوئی چھوٹی بات کہی، انسان کی زبان، آپ اور ہم جب کبھی اپنے بچے کو ایک دو ہاتھ مارتے ہیں تو اس کا اثر اتنا گہرا اس کے اوپر نہیں پڑتا ہے جتنا ہماری زبان سے نکلی بات کا اثر پڑتا ہے، کیونکہ ایک ہاتھ آپ نے مار دیا اس کا اثر اس وقت رہے گا، تھوڑی دیر کے بعد وہ ظاہر ہو جائے، لیکن زبان سے جو تیر نکلتی ہے اس کا اثر یہاں نہیں ہوتا، اس کا اثر یہاں ہوتا۔ کبھی بھی کہیں بھی کسی بھی وقت جب انسان اس شعور اور اس احساس سے باہر نہیں نکل پاتا ہے اور اس کے رد فعل میں جو چیز پنپتی ہے اور جو اثر ظاہر کرتا ہے بسا اوقات تو اسی وقت ہوتا ہے اور بسا اوقات بڑے لمبے وقفے کے بعد آتا ہے۔ اسی لیے اللہ رب العالمین کہتا ہے من عمل صالحا من ذکر او انثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة۔ من عمل صالح، جس نے نیک عمل کیا اور چاہے وہ مرد ہو یا عورت، اللہ رب العالمین کہتا ہے فلنحيينه حياة طيبة، تو ہم اسے آسان اور خوش نما زندگی عطا کریں۔ عمل صالحا، ہم سوچتے ہیں کہ نیک عمل صرف یہی ہے کہ ہم روزہ اور نماز پڑھ لیں، روزہ رکھ لیں، نماز پڑھ لیں۔ ایک انسان جو اس روئے زمین پر زندگی گزارنا ہے اس کی زندگی کا سب سے اہم پہلو کیا ہوتا ہے؟ اس کی زندگی کا سب سے اہم پہلو ہوتا ہے اس کی زندگی سے متعلق ساری چیزیں، اس کی زندگی سے متعلق سارے لوگ، اس کی زندگی سے متعلق سارے رشتہ دار، اس کی زندگی سے متعلق سارے کام کاج۔ جب کبھی انسان کسی چیز کو کرنے کا عہد کرتا ہے اس لیے کہ وہ غصے میں ہے تو کیا ہوتا ہے؟ وہ ایسی چیزیں کرتا ہے کہ خود آگے بڑھ کر دو قدم آگے جب بڑھتا ہے، کچھ دن گزرتا ہے تو اسے احساس ہوتا ہے کہ کاش یہ نہ کیا، کیونکہ شیطان غصے کے وقت ہم پر ہم سے زیادہ حاوی ہوتا ہے۔ جب کبھی ایک انسان کو دیکھو جو بہت زیادہ غصے والا ہے، ہر بات پر ریئیکشن، ہر چھوٹی چھوٹی بات پر بڑے بڑے فیصلے، انسان کی حیثیت کو ختم کر، ہر چھوٹی چھوٹی بات پر بڑے بڑے فیصلے، ہلکے ہلکے معاملات پر بڑے بڑے قدم اٹھا لینا، یہ انسان کیوں کرتا ہے؟ اس لیے کہ اس کو وقت نفس نہیں، اپنے آپ پر کنٹرول نہیں، اور اس کے اندر یہ سوچ رکھنے والا، اس احساس میں ڈوبا ہوا انسان کبھی قیادت کی صلاحیت اس کے اندر نہیں۔ کسی چیز کی قیادت اگر اسے سونپ دیا جائے تو کسی چیز کی قیادت کرنے کے لائق نہیں، کیونکہ قیادت کے اندر جو سب سے بڑی چیز ہے وہ کیا ہے؟ وقت نفس، اپنے نفس کو سنبھال کے رکھنا، صبر کرنا۔ اگر وقت نفس انسان کے اندر نہیں ہے وہ
اتحاد اور اتفاق کو باقی نہیں رہ سکتے. ایک طرف یہ انسان جس کے اندر ضبط نہیں ہے، دوسری طرف وہ انسان جو ہمیشہ دوسروں کے پیچھے پڑا رہتا ہے. کیا وہ کیوں کر رہا ہے، کیسے کر رہا ہے، کھا کہاں سے رہا ہے، پی کہاں سے رہا ہے، پہن کہاں سے رہا ہے، کیسے اس کی زندگی گزر رہی ہے، اتنے بڑے بڑے کام وہ کر رہا ہے، دنیاوی خدمات انجام دے رہا ہے، دینی خدمات انجام دے رہا ہے، کیوں کر رہا ہے، مجھے کیوں نہیں لوگ پوچھتے ہیں، مجھے کیوں نہیں کوئی سلام کرتا ہے، ہر آدمی اسے ہی کیوں سلام کرتا ہے. یہ اللہ رب العالمین کی طرف سے، جسے اللہ رب العالمین چاہتا ہے دیتا ہے، اور جس سے چاہتا ہے اللہ رب العالمین چھین لیتا ہے، نہیں دیتا. کیونکہ خیر و بھلائی اسی میں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر جب یہ آیت نازل ہوئی، فاستقم کما امرت ومن تاب معك ولا تطغوا انه بما تعملون بصير، صحابہ کرام نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا کہ کون سی آیت ہے جس نے آپ کو برا کر دیا، کون سی آیت ہے جس نے آپ کو برا کر دیا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، شیبتنی قول اللہ جل وعلا فاستقم کما امرت ومن تاب معک ولا تطغوا انہ بما تعملون بصیر. اس حدیث کی سند میں گرچہ اضطراب ہے، لیکن بعض محدثین نے اس کی تحسین کی ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے صحابہ اکرام پوچھتے ہیں کہ وہ کون سی آیت ہے جس نے آپ کو برا کر دیا، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں اللہ رب العالمین کا یہ فرمانا، فاستقم کما امرت، قائم ہو جاؤ اللہ رب العالمین کے فیصلے پر. اللہ رب العالمین نے جو کرنے کا حکم دیا ہے وہ کرو، جس سے روک دیا ہے اس سے رک جاؤ. ومن تاب معك، اور وہ لوگ بھی جنہوں نے توبہ کیا ہے، دین اسلام کو قبول کیا ہے. آگے اللہ رب العالمین ہدایت کرتا ہے اپنے نبی کو، ہمیں اور آپ کو نہیں. سب سے پہلے مخاطب اس آیت کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، آخری نبی جناب محمد رسول اللہ، جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اللہ رب العالمین کہتا ہے وَلَا تَطْغَوْا، حد سے تجاوز نہ کرنا، حد سے تجاوز نہ کرنا، اِنَّهُ بِمَا تَعْمَلُونَ بَصِيرٌ، کیونکہ اللہ رب العالمین ہر کام کو، تمہارے ہر کام کو دیکھ رہا ہے. کیا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو جتنی آزمائش اللہ رب العالمین نے جتنی آزمائش میں ڈالا دنیا کا کوئی فرد سوچ سکتا ہے؟ وہی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہے جنہیں اللہ رب العالمین نے اس دنیا میں آنکھ کھولنے سے پہلے یتیم بنا دیا. وہی محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہے کہ ابھی 10 سال کی عمر کو پار نہیں کیا کہ ماں کو بھی کھو دیا. وہی محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہے کہ بچپن میں دادا کا پیار بھی سر سے اٹھ گیا. وہی محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہے جن کو ان کے گھر سے نکال دیا گیا. وہی محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہے جنہیں ان کے شہر سے نکال دیا گیا. وہی محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہے جنہیں قید و بند کی سزائیں سہنی پڑی. وہی محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہے جنہیں بھوکا پیاسا رہنا پڑا. وہی محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہے جن کو 3 سال تک شیبِ ابی طالب میں محصور ہونا پڑا. کھانے کا نہیں، پینے کا نہیں، پتے چوس رہے ہیں، لیکن کیا اپنے صبر کو چھوڑ دیا؟ نہیں چھوڑا، نہ صبر کو چھوڑا، نہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صبر کو چھوڑا، نہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھیوں نے صبر کو چھوڑا. وہی محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہے جن کے خلاف نہ جانے کتنی سازشیں کی گئی. وہی محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہے جنہوں نے اپنی زندگی میں اپنے ہاتھ سے اپنے تمام بچوں کو دفن کیا، اپنی تمام بچیوں کو سوائے فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دفنہ کے دفن کر دیا. محمد صلی اللہ علیہ وسلم، وہی محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہے جن کے سر کو زخمی کیا گیا، جن کے دانت کو توڑا گیا. وہی محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہے جن کو ساحر، جادوگر، کاہن اور نہ جانے کیا کیا القاب سے نوازا گیا. وہی محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہے جن کے اوپر جادو کیا گیا. وہی محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہے جن کے قتل کی سازشیں کی گئی. وہی محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہے جن کے خون کے پیاسے خود کے اپنے. کیا محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے صبر کر
सफर करना छोड़ा, ना आपके साथ खाने में। और ये क्यों था? ये इसलिए था कि जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने आकर आपसे कहा था, एमल माशिद, एमल माशिद या मोहम्मद, इश माशिद फइन्नक मैत। जिब्राइल अलैहिस्सलाम अल्लाह रब्बुल आलमीन की तरफ से आते हैं, कहते हैं मोहम्मद इश माशिद, जितना चाहे जिंदगी गुजार लो, यानी अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जो है जो हमें जिंदगी दी है आराम से जी लो, फइन्नक मैत, क्योंकि तुम्हें मरना है, क्योंकि तुम्हें मरना है। कहने वाला कौन है? जिब्राइल अलैहिस्सलाम। कहलवाने वाला कौन है? अल्लाह रब्बुल आलमीन। इश माशिद फइन्नक मैत। क्या इस दुनिया में किसी को पता है, इस दुनिया में किसी को दवाम है, कोई इस दुनिया में हमेशा रहने वाला है? नहीं। मुसलमानों, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अफजल, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पाक, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ज्यादा बाहया, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ज्यादा अच्छा इंसान इस दुनिया में नहीं देखा, लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में अल्लाह रब्बुल आलमीन का फैसला है, फइन्नका मैत, आपको मरना है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुनिया को छोड़कर चले गए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कैसे थे? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा कहते हैं, आपके साथी कहते हैं, हजरत जरीर बिन अब्दुल्लाह बजरी रहमत रज़ियल्लाहु तआला ने कहते हैं, मा रहानी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इल्ला व हुवा मुतबस्सिम, मुझे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कभी नहीं देखा मगर हंसते हुए। हजरत बरा बिन आज़िम रज़ियल्लाहु तआला ने कहते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का चेहरा चांद से भी ज्यादा खूबसूरत। सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाह तआला अलैहिम अजमईन कहते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का चेहरा देखने से ऐसा महसूस होता था कि गोया सूरज आपके चेहरे पर चल रहा है, लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तकलीफें, आपकी शिद्दत, आपकी आजमाइश के कोई बर्दाश्त नहीं कर सकता। उसका अश्र अशीर भी हम और आप जैसा इंसान बर्दाश्त नहीं, क्योंकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सिर बुखार इतना तेज होता था कि अब्दुल्लाह बिन मसूद रज़ियल्लाहु तआला अन्हु जैसे जलील कद्र सहाबी आपके पैरों पर जब हाथ रखते हैं तो कहते हैं मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इतना गर्म, इतना तेज बुखार। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जवाब देते हैं, हाँ, जितना बुखार तुम में से एक इंसान को सबसे ज्यादा होता है, मुझे उसका दुगना होता है। एक छोटी सी मिसाल है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारा उसके अश्र अशीर को भी नहीं, इसीलिए अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हमें मुसलमानों को हिदायत की। अल्लाह रब्बुल आलमीन कहता है, वमन अअरद अन ज़िक्री फइन्न लहू मईशतन ज़ंका वनहशुरुहू यौमल क़ियामति अअमा। अल्लाह रब्बुल आलमीन कहता है, वमन अअरद अन ज़िक्री, जो मेरे ज़िक्र से, मेरे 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 कलाम को पढ़ने से, मेरे आगे सजदा करने से मेरे बंदों को तकलीफ देगा और मेरे आगे नहीं झुकेगा, अपने आप पर अपने आप को कुछ समझने लगेगा, तो वो क्या है? उसने मुझसे एराज किया, मेरे ज़िक्र से एराज किया। من أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا। ये कौन कह रहा है? ये हम और आप जैसा कोई इंसान नहीं, ये खुद अल्लाह रब्बुल आलमीन का कलाम है। فإن له معيشة ضنكا, अल्लाह रब्बुल आलमीन ऐसी जिंदगी मुझे डाल देगा, ऐसे हालात मुझे पहुंचा देगा कि उसे कोई चीज समझ में नहीं आएगी, से एक एक सांस घुटेगी, इस दुनिया के अंदर एक एक पल वो घुट कर जिएगा। अल्लाह रब्बुल आलमीन कह रहा है, ये धमकी नहीं है, ये तंबीह है, ये अल्लाह रब्बुल आलमीन की तंबीह है मुसलमानों। वमन अअरद अन ज़िक्री फइन्न लहू मईशतन ज़ंका, और इससे बड़ी तंबीह अल्लाह रब्बुल आलमीन कर रहा है, तो वनहशुरुहू यौमल क़ियामति अअमा, क़यामत के दिन अल्लाह रब्बुल आलमीन से अंधा कर देगा। जब हश्र और नश्र करेगा अल्लाह रब्बुल आलमीन,
जब हशर के मैदान में जमा करेगा अल्लाह रब्बुल आलमीन अंधा कर दे, पूछेगा सवाल करेगा कि क्यों अल्लाह तूने अंधा कर दिया। अल्लाह रब्बुल आलमीन कहेगा क्या मैंने तुझे नहीं बतलाया कि तुमने अगर मेरे जिक्र को छोड़ा तो मैं तुझे अंधा कर दूंगा। क्यों छोड़ा तुझे मेरे जिक्र, क्यों एराज किया मेरे रास्ते से, क्यों तकलीफ दी मेरे बंदों को, क्यों छोड़ दिया उन उस मकसद को जिस मकसद के लिए तुम्हें इस दुनिया के अंदर भेजा गया। सुफियान सौरी रहमतुल्लाह अलैह बेइंतहा रो रहे थे, बेइंतहा रो रहे थे, इतनी शिद्दत से रो रहे थे कि जब आप इतनी शिद्दत से रोते थे आप रहमतुल्लाह अलैह कि आप रहमतुल्लाह अलैह जब पेशाब करते थे तो खून निकलता था। लोग पूछते हैं कि आप रहमतुल्लाह अलैह मौत के डर से या अपने गुनाह से इतना रो रहे हैं, मौत के डर से या अपने गुनाह की वजह से इतना रो रहे हैं, तो कहते हैं मिट्टी को उठाते हैं और गिरा देते हैं, कहते हैं कि गुनाहों का धुल देना अल्लाह रब्बुल आलमीन के लिए इससे भी कहीं ज्यादा आसान। गुनाहों का धुल देना अल्लाह रब्बुल आलमीन के लिए इससे भी कहीं ज्यादा आसान है, और मौत तो उससे जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नहीं बच सके तो मैं कैसे बचूंगा। मैं रो इसलिए रहा हूं कि कहीं अल्लाह रब्बुल आलमीन मेरा खात्मा उस चीज पर ना कर दे जो अच्छा ना। सूए खात्मा से, सूए खात्मा की वजह से रो रहा हूं, कहीं मेरा खात्मा उस चीज पर ना हो जाए मेरे किसी बात की वजह से, मेरे किसी फेल की वजह से, मेरे किसी कौल की वजह से, मेरे किसी हरकत की वजह से अल्लाह रब्बुल आलमीन नाराज होकर मुझे बदबख्ती का खात्मा नसीब। इमाम इब्न कय्यिम रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं إن في القلب شعث ولا يلم ولا يلم شعث القلوب بشيء। दिल के अंदर कुछ चीजें होती हैं जो गंदगी होती है, जो धूल और गर्दे होते हैं, कहते हैं ये धूल और गर्दे इनकी सफाई अल्लाह रब्बुल आलमीन के करीब आने के सिवा कोई चीज नहीं कर सकती। अगर हम अपने दिलों के धूल और गंदो गुबार को हटाना चाहते हैं तो हमें अल्लाह रब्बुल आलमीन के करीब आना पड़ेगा और उन चीजों को छोड़ना पड़ेगा जो हमें अल्लाह रब्बुल आलमीन से दूर कर दे। यहां यहां होती है दिलों की सफाई, यहां हमारे दिलों से धूल और गर्द हटते हैं, यहां हमारे दिलों को सुकून और इत्मीनान मिलता है, यहां हमारी रूहों को जिंदगी मिलती है, यहां हमें वो जिंदगी नसीब होती है जो बादशाहों से भी बढ़कर जो जिंदगी बादशाहों को भी नसीब नहीं होती। अल्लाह रब्बुल आलमीन के दरबार, अल्लाह रब्बुल आलमीन के फिक्र में, अल्लाह रब्बुल आलमीन की याद में, अल्लाह रब्बुल आलमीन से अपना रिश्ता मजबूत करने में। कहाँ है वो मुसलमान, कहाँ है वो मुसलमान जो रमजानुल मुबारक के महीने में न जाने कितने खत्म पढ़ते हैं, गहरे रमजान में कहाँ चले जाते हैं। कहाँ है वो मुसलमान जो रमजान में मस्जिदों को भर देते हैं, गैर रमजान में कहाँ चले जाए। हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं कि अल्लाह रब्बुल आलमीन जिस तरह हमसे इबादतें चाहता है रमजान में, वैसे ही अल्लाह रब्बुल आलमीन हमसे गैर रमजान में भी इबादत चाहता है। हाँ इबादतों के अंदर कमजोरी जरूर आ जाती है लेकिन मुसलमान इबादतों से दूर नहीं, हकीकी मानों में एक मुसलमान इबादतों से दूर नहीं होता क्योंकि इबादतें उसकी रूह की जिंदगी है। एक इंसान बगैर खाए पिए तो बहुत लंबे अरसे तक जिंदगी गुजार सकता है लेकिन बगैर रूह की जिंदगी के वो एक पल के लिए जिंदा नहीं रह सकता, क्योंकि उसका शुमार मैयतीन में होने लगेगा, उन लोगों में से होने लगेगा जो मर चुके हैं, जो मुर्दा है, जो मुर्दा है, गर्चे वो जमीन पर चल रहा हो, गर्चे वो जमीन पर सांसें ले रहा हो, गर्चे उस
کے قدم اللہ رب العالمین کی زمین پر پڑ رہے ہیں لیکن حقیقی معنوں میں وہ مردہ ہے. کچھ چیزیں انسان اس لیے کرتا ہے کہ وہ اللہ رب العالمین سے قریب ہو جائے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں روزہ رکھنے کی ہدایت کرتے ہیں، کثرت سے نفل روزہ رکھتے اور رکھواتے اپنے صحابہ کرام سے، اپنے ساتھیوں سے. آج ہم روزے سے دور ہیں، قرآن کی تلاوت سے دور ہیں، عبادتوں سے دور ہیں، اپنے گھروں کی اصلاح کرنے سے دور ہیں. کہاں پہنچ گئے ہم مسلمان؟ ہمیں صرف یہ فکر ہے کہ وہ کیوں جی رہا ہے، وہ کیوں کھا رہا ہے، وہ کیوں پی رہا ہے، وہ کیوں پہن رہا ہے، اس کو کیوں عزت ملتی ہے، اسے کیوں بڑپن ملتا ہے، وہ کیوں بڑے بڑے مجلسوں کی صدارتیں کرتا ہے، اسے کیوں عزتیں دی جاتی ہے، ہمیں کیوں عزت نہیں ملتی، ہمیں کیوں لوگ سلام نہیں کرتے ہیں، ہمیں کیوں پیچھے کیا جاتا ہے. اس کی فکر نہ کرو، یہ اللہ رب العالمین نے مقدر کیا ہے، یہ اللہ رب العالمین نے لکھ دیا ہے. اور اللہ رب العالمین نے جو لکھا ہے، جو بنایا ہے، جو فیصلہ کیا ہے، اس فیصلے سے پڑھ کر کوئی فیصلہ نہیں. اللہ رب العالمین ہمیں کہنے اور سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. الہ العالمین ہم سب کو معاف کر دے، ہمارے گناہوں سے درگزر فرما دے، ہمارے گناہوں کو معاف کر دے، ہم سب کو بخش دے، ہمارے دلوں کو آپس میں ملا دے، متحد و متفق کر دے. الہ العالمین ہم تیرے بندے ہیں تو ہم سب کو معاف کر دے. الہ العالمین تو ہمیں آسان زندگی عطا فرما، سکون و اطمینان والی زندگی عطا فرما، ہمارے دلوں کی اصلاح کر دے، ہمارے دلوں کی اصلاح کر دے، ہمارے روحوں کو حیات عطا کر، زندگی عطا کر. الہ العالمین تو حقیقی زندگی عطا کر، الہ العالمین تو حقیقی زندگی عطا کر، اپنے نبی کی سنت کا سچا پکا شہدائی بنا دے. الہ العالمین جب تک زبان میں بولنے کی طاقت ہو، حق بولے، حق پر قائم رہے، اور اس سے پہلے کہ باطل کے آگے جھکنے کا موقع آئے تو اس دنیا سے اٹھا لے. الہ العالمین تو ہم سب کو معاف کر دے. ہمارے والدین کو صحت و عافیت والی زندگی عطا فرما، ہمارے والدین کو سائے، ہمارے والدین کے سائے عافیت کو ہم بتا دے، قائم رکھ. الہ العالمین تو ہم میں سے جو بیمار ہیں ان کو شفا کامل عاجل عطا فرما، ہم میں سے جو بے روزگار ہیں ان کو روزگار والا بنا دے. الہ العالمین جو روزگار والے ہیں ان کے روزگار میں برکت عطا فرما، حلال رزق عطا فرما، حرام سے دور رکھ، ہر قسم کی پریشانیوں اور مجبوریوں سے دور رکھ. الہ العالمین ہم تیرے بندے ہیں، مجبور ہیں، الہ العالمین تیرے رحم و کرم کے محتاج ہیں، تو ہم سب کو معاف کر دے. ہم فقیر ہیں تو غنی ہیں، ہم فقیر ہیں تو غنی ہیں، تو بے نیاز ہیں. الہ العالمین تو اپنے رحم و کرم سے ہم سب کو بے نیاز کر دے. الہ العالمین تو ہم سب کو معاف کر دے، ہمارے دلوں کو آپس میں ملا دے. ہمارے ہم میں سے جن کے والدین ہم میں سے کوئی ایک اس دنیا سے جا چکے ہیں، الہ العالمین تو ان کی قبروں کو نور سے بھر دے، ان کی قبروں کو تحد نظر وسیع کر دے، ان کی قبروں کو جنت کی کیاری بنا دے. الہ العالمین تو ہم سب کو معاف کر دے، تیرے بندے ہیں. الہ العالمین تو اپنے در کا بھکاری بنا کر دے، طرح دوسروں کا محتاج نہ بنا، اس دن کے آنے سے پہلے اس دنیا سے اٹھا لے جب دوسروں کی محتاج کی ہو. ہر قسم کے فتنوں سے محفوظ رکھ، دنیاوی فتنے، دینی فتنے، زندگی کے فتنے، موت کے فتنے، ہر قسم کے فتنوں سے محفوظ رکھ. الہ العالمین ہم سب کو ہر قسم کے فتنوں سے محفوظ رکھ، اولاد کے فتنے، مال کے فتنے، ہر قسم کے فتنوں سے محفوظ رکھ. ہم تیرے بندے ہیں، محتاج ہیں، مجبور ہیں، الہ العالمین تو بے نیاز ہیں، معاف کر دے. ہم سب تیرے بندے ہیں، تیرے در کے بھکاری ہیں. الہ العالمین تو ہماری سن لے، ہماری زبانوں میں وہ طاقت نہیں کہ اپنے باتوں کو تجھ تک پہنچا سکے، لیکن الہ العالمین تو سمیع ہے، تو دیکھنے والا ہے، تو سننے والا ہے، تو جاننے والا ہے. ہم سب کو معاف کر دے، ہمارے گناہوں سے، ہمارے خطاؤں سے درگزر فرما دے. ہم تیرے بندے ہیں الہ العالمین، تیرے رحمانیت کی گواہی دیتے ہیں الہ العالمین، تو ہم سب کو معاف کر دے، ہم سب کو معاف کر دے، اپنا بندہ بنا لے. ہر قسم کے فتنوں سے محفوظ رکھ، ہر قسم کی آزمائش سے محفوظ رکھ. ہمارے اندر وہ ایمان نہیں، وہ قوت نہیں کہ تیری آزمائشوں میں کھڑے اتر سکے. الہ العالمین ہم سب کو معاف کر دے، ہم سب کو معاف کر دے، ہمارے دلوں کو آپس میں ملا دے، ہمارے دلوں کو آپس میں ملا دے، متحد متفق کر دے. الہ العالمین جب یہ سانسیں ٹوٹنے کا وقت آئے، زبان پر تیرے کلمات جاری ہوں، الہ العالمین تو حسن خاتمہ عطا کر، اپنا
اپنے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ حشر و نشر کر ان لوگوں میں سے بنا دے جو بلا حساب و کتاب کے جنت میں داخل ہوں گے۔ قول قولی ھذا استغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین من کل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحیم۔